मैं जवाब देना और भाट साहब एक मिनट यार रोक जाओ, मेहरबानी करो भाट साहब जरा एक मिनट रोक जाओ यार प्लीज, रिक्वेस्ट जी। मलक साहब थोड़ी डीपी काली क्यों हुई है? खैर काली नहीं हुई, सही है मेरी डीपी में तो नजर नहीं आ रही है। अच्छा नहीं सही है, तक नजर शो नहीं हुई, मेरे ख्याल शायद इंटरनेट की प्रॉब्लम वजह तो इस तरह हो रही है। अच्छा जी फरमाओ सर, फरमाओ, सुन रहे हैं मैं। तुसी आमदी मुस्लिम हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मैं एक सवाल पूछना, गुस्सा नहीं करना तुसी। सर अगर तुसी गुस्से वाला सवाल नहीं करोगे तो गुस्सा नहीं करेंगे, जो गुस्से वाला करोगे तो बड़ा डाढ़ा करांगा। नहीं ना, मैं सवाल ही वही पूछना है ना जेड़े तो कोई तप चढ़े। अच्छा सवाल ये पूछना, फिर तुसी सवाल है करना। अगर बदतमीजी नहीं करोगे तो सवाल का जवाब अच्छे तरीके ना देवांगा, जो बदतमीजी करोगे तो फिर बदतमीजी वाला जवाब सुनोगे। सर गल है ना कि मैं तो ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਲਾਲ ਦੇ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਨਾ जी। दलाल के मुनासब ਨਾਲ सवाल करोगे तो दलाल के मुनासब ਨਾਲ सवाल का भी सवाल होना भी चंगा चाहिए ना दोस्तों, हथ पीड़ा रखियो। मैं पूछना सी तुसी हजूर पाक नु आखिरी नबी नहीं मनदे? नहीं यार तो किन्ने गल आखी है? उर्दू में बात करें, उर्दू में बात करें यार। सानू उर्दू आंदी नहीं है, पंजाबी सराइकी आंदी है, कोई मैक्सी असिस्टेंट पढ़े लिखे कोई लो नहीं, पढ़े लिखे दे कोई नहीं, बस उर्दू सराइकी आंदी, उर्दू एडी नहीं आंदी समझ। ते जेडे पढ़े लिखे नहीं है उन्हें नहीं मेरी क्यों है नजर आउंदी है? डीपी है मेरी है प्रोफाइल क्यों और किसी ने कोई नहीं दसदी? मैं तो खप पा के थक गया कि कोई बंदा ये वजह आए जेड़ा पढ़ा लिखा होवे। मेरे यार वो टुरदन जिन्होंने अपना नाम ही नहीं लिखना हुंदा। गल सुन, तू केड़े मुल्क च बैठा, तन्नू पढ़े लिखे ते नाल मिल लेंगे ए जिंदाबाद ए होई ना गल हुन कीती ने 4 गल। मैं बैठा जर्मनी च, फिर तेन किवें पढ़ लिखे उत्ते मिले? तू पाकिस्तान आ, इत्थे दाता दरबार ते नाल किधर बह जाने ते दाता दरबार च जेडे बंदे बैठे ने भंग पी के बैठे होंदे, मैं उन्हां नाल की करा? मैं दाता दरबार गया आया, उत्थे भंग पी के लोग बैठे होंदे। चलो बैठे होंदे तू वेखे ने, असि तां नहीं वेखे भंग पीते। अल्लाह दी सो मैं वेखन बस, इहदे नाल वड्डी होर केड़ी गल करा? तू आ ते मैनू दिखा के उत्ते भंग पीते। अच्छा उत्थे मैं आवां तो तुसीं मैं नाल गायब कर छड्डो। तैनू असि गायब नहीं करदे, असि गारंटी देवांगे। नहीं गारंटी किस गल दी? गारंटी तो गवर्नमेंट को लैके देना यार, गवर्नमेंट को खत लिखवा के दे के एक बंदे ने असीं बुलाण लगे हां ते वो बंदा जिहड़ा है वो अपने आप नूं कदे नहीं सी दिंदा, तो उहने असीं बुलाण लगे हां तो उहने सान को तुसीं इजाजतनामा लिख के दिओ कि उहने असीं बुला लईए, तो फिर तो बंदा आवे। हुण मैं जे आवां उत्थे नाल तुसीं मैनूं गायब कर दिओ तो मैं किहड़े पासे जावां? असां जेड़े नबी दे उम्मती आ ना, असि बगैर मसले तो किसी नूं गायब नहीं कर देते। अगर तैनू असि मेहमान बुलाया ते तैनू गायब नहीं करांगे। नहीं ये गल भाई मैं तुहाडे ते गल मंदी कोई ना। मैं तो उत्थे साडे पत्नी कितने हले ये नहीं करो ना, पहले एक और काम करदे हां। साडे कितने अहम तुसीं पाकिस्तान च गायब कीते, पहले तो नान कढाओ ना बाहर जेलां च कढाओ, फिर तुहानूं तुहाडी गल सुण कौंदे आ। उन्हां दे करतूत ई आन, सिर्फ उन्हां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम लिया, तुसीं उन्हां चुक थाने बंद कर छड़िया। नबी करीम दा नाम लिया? नबी करीम केड़े हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केड़े हैं? नहीं ना, केड़ा तोड़े नबी दा नाम लिया ने तो फिर तो उन्होंने गायब ही करना सी। नहीं भाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किनू आखीदा? कौन है ना? वो तो हजूर पाक ने हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इन्हां दा नाम लैण नाल साडे अहमदी बंदे फरीदन वो जेल दे विच हले भी डिग्गी पे। पता नहीं मैं क्यों फड़ी ते डिग्गी जे पैन, हुण सानू की पता फिर उस मसले दा। तो फिर तुसीं कम से कम ये स्टेटमेंट तो दिओ ना कि जिन्ना फड़िया उन्हें जुल्म कीता। नबी दा नाम लैण नाल कौन फड़दा? साडे बंदे हुण यह गल सुनिया है भला मलक साहब, साडे बंदे तकरीबन को 3 जुम्मे पहला जुम्मा पढ़दे पे आए। वो जुम्मा पढ़न दी वजह तो उत्थे कुछ मौलवी गए, उन्हें वीडियो रिकॉर्ड की, तो वीडियो रिकॉर्ड करके उन्हें आख्या भाई जल्दी रलकिया और नसिया और कादियानी जुम्मा पे पढ़दे, इन्हां नाल फदो। उत्थे पुलिस आई, बकायदा पुलिस साडे 2 बंदे चुक के थाने लै गई। पता की है, पाकिस्तानी कानून के मुताबिक ना तो जुम्मा कर सकते हैं, ना तो नमाज पढ़ सकते हैं, ना तो ईद कर सकते हैं। इस वजह से उन्होंने कानून के मुताबिक पढ़िया, और कोई मसला नहीं तो कानून सही है, कानून नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कानून कोई वजह आ। पता की है, तुसी हजूर पाक नु नबी नहीं मनदे ना, तुस अगू अपना नबी अपना घेन आंदे हो। हजूर पाक नु नबी मनवा तो नहीं नबी अपना घेन, नबी को बंदा अपना भी घेन के आंदा। हां मिर्जा कादियानी नहीं घेन आंदे तुसी? नहीं मिर्जा कादियानी तो ना ही कोई ना किथों पड़े। अहमद जेड़ा है पे अहमद गुलाम और की ना है। तो जो ना ही नहीं पता तो क्या पता वो नकी आख्या, जो ना ही कोई नहीं पता।
جیری بھائی ایک منٹ مہن دیو ذرا ہے اللہ کرو یعنی کا ہے نا اور تانوں پتہ تو چل جانا نا جو تو نہ ہی پٹھا جی جی کریں درد پہ بات ذرا مہن دیو جی کریں بھائی جی جڑے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بعد جڑے انہاں دے رشتہ دار خلیفہ بنے ہیں وہ اپنے ہیں یا پرائے ہیں یا باہر ہوئے ہیں خلیفہ دا اور معنی مفہوم ہے بھی مطلب کی معنی مفہوم ہے دو سسر سن تے صحیح نہ بھائی دو سسر تے دو دماد بارو کوئی خلیفہ نہ بنیا تے یعنی کہ انہوں نے اسلام قبول کیا اور پنجواں بھائی بنے تھے وہ بھی سالہ حضرت امیر معاویہ جڑے ہیں وہ وصالہ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے مارو تو کوئی نہیں آیا اللہ ملک حسن صاحب اللہ ایک رجتاش پہ گال سنے میری اے تھلے اے ٹیکسی ڈرائیور او میرا مطلب ہے محمد عبداللہ صاحب بیٹھے ہون ان نہ گال کرنے تھوڑی گال کوئی علمی کوئی گال ہوے کوئی تھوڑا مزہ آوے کوئی سنیے گال ملک صاحب ذرا مائک میوٹ کریں دیو تھوڑی دیر واسطے جی ٹھیک ہے اتنے بمی نہ گال ضرور کریں ذرا جٹ بیٹھے رہو بات ٹھیک ہے میوٹ رکھی جی محمد عبداللہ صاحب جی سر جی کیا حال ہے آپ کے الحمدللہ اللہ کے شکر آپ سنائیں ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں بس ٹھیک ٹھاک ہے ٹھیک ٹھاک مجھے سر جی آپ یہ سوال کرتے ہیں لوگوں کو آپ کی طرف میں موقع دیتا ہوں اپنے شعیب بھائی کو کافی دیر سے وہ بھی خاموش بیٹھے ہیں شعیب بھائی السلام علیکم رحمۃ اللہ جی بھائی کریں کنٹینیو کریں میں تو اس سے کہہ رہا تھا وہ کیا نام ہے اس کا ملک جو ہے نا ملک بھائی سے ایک سوال کرنا تھا ملک بھائی چھوٹا سا سوال کروں آپ سے پنجابی کرو نہ اردو کوئی نہ سمجھ آتی نہیں میں نے ابھی ان سے بات نہیں کرنی ہے ملک صاحب سے ایک سوال کرنا ہے ملک بھائی ایک چھوٹا سا سوال کروں وہ یا کیا پنجابی کرو نہ اردو کوئی نہیں ہوتی پنجابی کرو آ جائے گی میری آ جائے گی میری اردو بھی پنجابی جیسی ہے ملک بھائی آواز آ رہی ہے او ملک صاحب کدھر ٹور گئے ہو اللہ ملک صاحب تسی کو پیلنگ چ باہر نکلو تواڈے سگنل کوئی نہیں ٹھیک ہوندے پیلنگ بڑے بتائیں ایسے جری بھائی اس موقع پر وہ جو چڑھ جاتا ہے کیا ہوا ہے اور جس کی ضرورت پڑتی ہے تو اوپر چڑھ جاتا ہے چلیں ٹھیک ہے نہیں اچھا دسو منو کہ بھائی چوک چھٹی جے کوئی نہیں کہہ رہے جی جیری صاحب ہلو جی میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ لوگوں کو اس طرح کا سوال پوچھتے ہیں کہ کیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں تو یہی ہمارا سب سے بڑا جواب ہے بالکل ہم کسی اور کو اس امت کا نبی مانتے ہی نہیں ہیں تبھی ہم ان کو خاتم النبیین مانتے ہیں ہلو جی ایک منٹ یار میں نا ایک منٹ آپ کا یہ سوال ہی ویلڈ نہیں ہے نا یار ابھی تک جناب جی آپ کی طرف نہیں آئے تو آپ اپنا سوال خود ہی کر رہے ہیں خود ہی جواب دے رہے ہیں تو اس کا کیا مطلب میں وہ واٹس ایپ پہ کوئی میسج کسی دوست کا آیا نہیں انہوں نے مجھ سے بات کی تھی انہوں نے مجھ سے جواب دیا تھا بیچ میں آپ نے انٹرفیئر کیا سٹاپ کروایا ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں محمد بھائی ایک سیکنڈ ٹھہر جائیں وہ آ کے طبیعت پوچھی انہوں نے الحمدللہ کہا کہ بیچ میں آپ آئے ہو پیارے بھائی آپ کی بات کراتے ہیں جی بھائی آپ نے میوٹ رہنا میں بھی میوٹ ہوں محمد بھائی کی اور زدر بھائی کی بات ہوگی بات ٹھیک زدر بھائی مائک کھول لیں شعیب بھائی کوئی بدلا تو نہیں لینا اچھا جی محمد بھائی دسو جی کی حکم ہے نہیں حکم نہیں سر جی بیچ میں آ کے انٹرفیئر کر دیتے ہیں پھر کہتے ہیں خود ہی بولی جا رہے ہو خود ہی سوال جی کی حکم ہے اچھا حکم ہے گا کہ تسی سارے نو پوچھتے پے ہو کہ کیا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں سب سے بڑا ثبوت یہی ہے کہ ہاں ہم ان کو خاتم النبیین ان کو مانتے ہیں اور اس امت میں کسی اور کو نبی مانتے ہی نہیں ہے نہ گنجائش ہے اس امت کی بات کر رہا ہوں اچھا اگر اس امت میں آپ کسی اور امت کا نبی لے آئیں تو وہ اور امت کا نبی آ سکتا ہے نبی ایک منٹ نبی بن کے نہیں نبی بن کے آپ نبوت واپس آپ نے لی ہے ان سے ایک منٹ مجھے ایک حدیث دکھا دیں کہ قرآن میں آپ کو دکھا دیتا ہوں قرآن میں یار یہ بات اس طرح نہیں ہوتی
जब कुरान उनको बनी इसराइल के नबी फरमा रहा है कि वो बनी इसराइल के नबी हैं, तो आप हदीस उसके मुकाबले में, कुरान के मुकाबले में हदीस लाएंगे। अच्छी बात, अब आपका सवाल हो गया। कुरान के मुकाबले पे हदीस है कि हम उस हदीस को नहीं मानते। चले चले, हदीस नहीं ला, मुझे कुरान पाक से एक दिखाते रसूलन इला बनी इसराइल, आपने दिखा दी ना, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में दिखा दे, व रसूलन इला उम्मती मोहम्मद। चले हिम्मत करें, हिम्मत करें। मैं तो यही तो बात कुरान कर से ही रहा दिखा हूं, वो दे, आ ही नहीं सकते। अगर वो कल आ भी जाएं तो मेरे नजदीक मैं उनको कहूंगा कि कुरान आपके मुतालिक ये कह रहे हैं आप बनी इसराइल में जाए, आप उम्मत मोहम्मदिया के नबी नहीं बन सकते। ये बस यही आपको मैं समझा रहा था। वेरी गुड, अच्छा, बहुत जल्दी आप आगे चलते हैं। ईसा अलैहिस्सलाम, एक मिनट, ईसा अलैहिस्सलाम नबी हो के इस उम्मत के नबी नहीं बन सकते। यार सुनिए ना, नहीं आपका मेरे मुताबिक जवाब दिया अल्हम्दुलिल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के, एक मिनट यार, अभी बात मुझे करने दोगे तो मैं करूंगा ना। नहीं आपके, अच्छा चलो चलो बोले, आप बोले। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे आपके नजदीक? इस्लाम के नजदीक जी, इस्लाम और कुरान और हदीस के नजदीक जी जी। मेरा आप ला रहे हैं ना, मैं तो नहीं ला रहा ना, मैं तो कहता हूँ वो नहीं आएंगे, आप तो कहते हैं वो आएंगे। ला आप मेरा नजदीक पर लगा रहे हो ना, एक मिनट, इस मामले में ना मेरा नजदीक चलेगा ना आपकी राय चलेगी। अच्छा चलो ये मुझे बताओ कुरान और हदीस बताओ। सुन तो लेना यार, नबी हजरत ईसा के मुतालिक रफा कितनी दफा रफा का लफ्ज आया है? 2 दफा, 1 दफा? 40 दफा आया हो, आपको इसकी फिक्र नहीं करनी। क्यों नहीं फिक्र होनी चाहिए? नहीं आप मुझे बताओ, वह रसूलन इला उम्मती मोहम्मद दिखा दो। हम आप भाई जी मैं तो कहता हूँ उनकी वफात हो गई, उन्होंने आना ही नहीं है। कुरान आपके कहने से ऐलान कर रहे हैं, ला आप रहे हैं, इल्जाम मेरे ऊपर लगा रहे हो। नहीं आपके कहने से वफात थोड़ी ना वो उम्मत मोहम्मदिया के नबी बन सकते हैं, ना वो नबी है, ना वो आएंगे, आसमान पे गए, वो जिंदा नहीं है। उन कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हो गया। अब बोलो, ये आप कह रहे हैं, आपकी थोड़ी मानेंगे, तो मैं आप थोड़ी मानूंगा। अब उनका नबूवत का मकाम आपने वापस लिया। एक मिनट, अब मैं आपको बताता हूँ। जब ईसा अलैहिस्सलाम माअज़ल्लाह अब बकौल आपके वफात पा चुके हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन माअज़ल्लाह कहते हैं, तो मिर्जा साहब ने क्यों ईसा इब्ने मरियम हो के इस उम्मत का नबी होने का दावा किया? शाबाश, पुत्र बता जल्दी बताओ। फिर अभी बदतमीजी कर रहे हो ना, बदतमीजी कर रहे हो। अच्छा माजरत कर रहे हो। अच्छा माजरत आपको बात ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, जब मैंने आपसे पूछा है कि आपने लाया है वापस, उनको आप ला रहे हैं ना, आपने मुझे कुरान से बताना है कि उनके रफा कितने हैं और नजूल कितने हैं, ये आप बताएं। सर जी मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, मैं आगे चल रहा हूँ। ये मेरा अकीदा नहीं है। आपने साबित करना है कि उनके कितने रफा हैं और हदीस से साबित करना है कि कितने नजूल है। अच्छी बात आपने कह दिया सवाल। अब मेरा सुनना, सबसे पहले तो आप अपने दिमाग से ये हटाओ कि मेरा अकीदा है, इस बात को हटाओ, ठीक है ना? ये इस्लाम का अकीदा है, इस्लाम एक दीन है, दीन शरीयत में ये बातें लिख दी गई हैं। किस जगह पे लिखी है, किस जगह लिखी है कि वो नबी नहीं होंगे? इस उम्मत के नबी होंगे? वो नबी नहीं है भाई, आपके मिर्जा साहब ने इस उम्मत में एक मिनट भाईजान एक मिनट नहीं एक मिनट जाता हूँ, मैं जानता हूँ, मैं चला जाता हूँ। 1 मिनट मेरा सवाल है भाई, इस उम्मत के नबी बन के आए अल्लाह खुदा इनसे पूछे कि दोबारा नबी बन के वो आएंगे, इनसे दलील मांगे बस, ठीक है? कहाँ पे लिखा है? अल्लाह दे वाले। हेलो जी, आप यही नहीं जवाब है शोएब भाई। आप ये बताओ भाईजान, मुझे आप इस कुरान उम्मत से बताएं, भाईजान कुरान से आपने मुझे ये बताना है कि उनके कितना रफा है, और तो हदीस में अगर है तो कितने, या कुरान से कितने नजूल है उनके। हाँ जी, आपको इनसे इन बातों से क्या मतलब है? क्यों मतलब नहीं है? आप कौन होते हैं मुझे मतलब? इसलिए कि आपने जबरदस्ती मेरा सब कोई उम्मत का नबी बना। आप जबरदस्ती एक नबी जो थे बनी इसराइल को जबरदस्ती आप उम्मत मोहम्मदिया में ला रहे हैं। मैं ला रहा हूँ, इजाजत दी है? नहीं मैं ला रहा हूँ कि अल्लाह भेज रहा है। मैं ला रहा हूँ, नहीं भेज रहा, अल्लाह तो उनको वफात दे रहा है। ना आप मुझे दिखा दो ना, दूसरे पुराने पाक से आयत दिखा दो कि मैं रसूलन इला उम्मती मोहम्मद।
میں یار آپ میرے خیال میں علاج تو نہیں کروا رہے کسی جگہ سے؟ جی میں آپ کا علاج کر رہا ہوں، میں کروا نہیں رہا. میں تو پوچھ رہا ہوں کہ آپ کتنے رفع ہیں اور کتنے نزول ہیں وہ بتا دیں. یہ سوال آپ کے دماغ کا اختراع ہے یا آپ کی فکر کا؟ کتنے ان کے رفع ہیں کتنے یہ سوال آپ کا ویلڈ ہی نہیں ہے، اس کا کیا جواب وہ ویلڈ نہیں ہے. نہیں ویلڈ ہے. میں پوچھ رہا ہوں کتنے رفع ہیں کتنے نزول ہیں. ایک منٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا. ایک منٹ کتنے رفع ہے؟ ایک منٹ کتنے رفع ہے اور کتنے نزول ہے؟ اب میں اسی طرح کروں گا جس طرح آپ کر رہے ہیں. اللہ جتنے چاہے. اللہ جتنے چاہے نہیں، قرآن میں لکھا ہوگا نا. اچھا نہیں لکھی ہوئی ہے، اللہ نے نہیں لکھا، پھر بھی اللہ کی مرضی چلے گی. اللہ کی مرضی کیسے جگہ پہ ہے؟ اب آپ مجھے اس کا جواب دیں. میں پوچھ رہا ہوں کتنے رفع اور کتنے نزول ہے. میں نے آپ کو جواب دینا اللہ جتنے چاہے. نہیں یہ میرے خیال میں کسی اسپتال سے بھاگے ہوئے تو نہیں ہو. نہیں میں قادیان سے نہیں بھاگا ہوا. نہیں میں مکہ سے میں بھی نہیں بھاگا ہوا. میں قادیان سے نہیں بھاگا ہوا. بدتمیزی پہ اتر رہا ہے. نہیں آپ دیکھیں بات سنیں، آپ بات کریں میرے لیے اس طرح تو وہ بدتمیزی نہیں ہے، میں کروں تو بدتمیزی ہو جاتی ہے. میں نے آپ کو جواب دے دیا نا. آپ مجھے بتائیں کہ کتنے رفع ہیں. میں نے آپ کو آپ کے سوال کا جواب دیا کہ جتنا اللہ چاہے. کتنے رفع ہیں کتنے نزول ہے. جتنے اللہ چاہے. لکھا ہوگا نا. ہاں قرآن میں لکھا نہیں ہے کسی جگہ پہ. اچھا ایک منٹ، قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ وہ رسول اللہ امتی محمد، لکھا تو ہونا چاہیے نا. آپ کے مرزا صاحب نے ایک منٹ، آپ کے مرزا صاحب نے اس امت میں عیسیٰ ابن مریم حضرت عیسیٰ کو آپ نبی لا رہے ہیں، میں لا رہا ہوں. اس پر کا نبی نہیں لا رہے. حضرت عیسیٰ کہ نہیں ہے؟ حضرت عیسیٰ نبی ہیں کہ نہیں ہے؟ حضرت بھائی آپ کے سانی کی بات ایک سیکنڈ ہے نہیں. اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی ہیں. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور بنی اسرائیل پر مبعوث ہوئے تھے. بالکل ہم مانتے اس کو، بالکل مانتے. اچھا ٹھیک ہے، ان کے سوال کا آپ نے جواب دیا تھا نا. ایک سیکنڈ ہے آپ نے ان کے سوال کا جواب دیا کہ اللہ جتنے چاہے نزول. یہ بات قرآن مجید میں لکھی ہے کہ اللہ جتنے چاہے نزول یا کسی حدیث میں لکھی ہے؟ اس کا جواب سن لیں زرتش شعیب بھائی. ایک منٹ چھوٹی سی بات کرنی ہے. انہوں نے جو کہا نا اللہ چاہے جتنے بھیج دے، اللہ نے چاہا ہے مرزا صاحب کو نبی بنا دے، اعتراض والی کون سی بات؟ اللہ نے چاہا بنا دیے، پوچھ لیں خدا سے جا کے. جہاں سے وہ سند پیش کر رہے ہیں مجھے پتا ہے. زرتش بھائی کا اسپیسیفک سوال تھا کہ کتنے نزول ہیں کتنے رفع ہیں. آپ نے کہا جی اللہ جتنی مرضی چاہے نزول کرے. کہہ رہے بھائی یہ بات قرآن مجید میں لکھی ہے، اگر لکھی ہے تو دکھا دیں، کسی حدیث میں لکھی ہے تو دکھا دیں. نہیں تو اس سے رجوع کریں، آپ. ایک منٹ ان کا سوال وہی کیا، ان کا سوال پھر وہی کیا. ایک منٹ، یہ آپ کو حق کس نے دیا ہے کہ اس طرح کے سوال کریں آپ اللہ کے بارے میں؟ کس نے حق دیا آپ کو؟ یہ اللہ کے بارے میں ابھی وہ آپ کو بتاتے ہیں. یہ اللہ کے بارے میں حق ہے. یہ کس نے کہا کہ میں اللہ کے بارے میں سوال کروں؟ میں تو پوچھ رہا ہوں کہ یہ ان کے کتنے رفع ہیں کتنے نزول ہیں. نزول اور رفع کس نے کیا ہے اپنے پیغمبر کا؟ جان میں پوچھ رہا ہوں نا. نہیں سوال مطابق دو. کتنی دفعہ نزول ہونا ہے آپ مجھے میں جو پوچھ رہا ہوں سوال پہ رہے، اس سوال پہ رہے کہ کتنی دفعہ ان کا رفع ہوا ہے کتنی دفعہ ان کا نزول ہوگا. سر جی آپ مجھے جواب دینا اس بات کا. میں آپ سے جواب مانگ رہا ہوں کہ کتنی دفعہ رفع ہے کتنی دفعہ. میں بھی آپ سے جواب مانگ رہا ہوں. میں نے آپ نے کہا ہے کہ زندہ ہے نا وہ آسمان پہ، میں نے تو نہیں. اچھا زرتش بھائی ایک منٹ پلیز. میں اس کو نہ کنکلوڈ کرتا ہوں کیونکہ بعض رولے میں ڈال دیے. محمد عبداللہ صاحب آپ یہ بتائیں پلیز، یہ بتائیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو آپ زندہ کیوں مانتے ہیں؟ اللہ نے اور اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. کیا بتایا؟ کہ ان کا رفع ہوا ہے. رفع ہوا ہے، نزول ہوگا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ دیکھیں جی ٹھیک ہے ویری گڈ. بڑی پیاری بات آپ نے کی. اب آپ نے فرمایا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا رفع ہوا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ ان کا نزول ہوگا. اب رفع اور نزول کی بات آپ نے خود بیان کیا نا. میں نے بات بیان کی کہ میں نے قرآن سے جی بالکل درست بات ہے. ویری گڈ، درست بات کی آپ نے کہ قرآن نے ان کے رفع کی بات کی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نزول کی بات کی ہے. تو رفع اور نزول قرآن اور حدیث میں لکھا ہوا ہے، یہی کہہ رہے ہیں آپ؟
बिल्कुल ठीक है, एक दफा रफा लिखा है और एक दफा नजूल लिखा है, ये 2 दफा रफा लिखा है, ये 2 दफा नजूल लिखा है, ये स्पेसिफिक सवाल। एक मिनट ये सवाल आपका वैलिड हो सकता नहीं, मैं बताता हूँ उसकी वजह, प्लीज जरा लेट मी फिनिश, मैं बताता हूँ। अब्दुल्ला भाई अगर आप सुनेंगे मेरी बात तो आपको समझ आएगी, आपको असल में सवाब समझ आ गई है बड़ी अच्छी तरह। जी वही कर रहे हैं जरतश शुएब भाई, उन्हें नहीं बात जरतश भाई नहीं कर रही है, मैं वो अपना काम करूँ दूसरा, वो चूंकि बात खिचड़ी बन गई थी तो इसलिए मैं बीच में आया हूँ। तो वो रफ़ा और नजूल की बात आपने बताई है कि उनका एक दफ़ा रफ़ा हुआ है और एक दफ़ा उनका नजूल होना है, तो एक दफ़ा रफ़ा और नजूल आपने माना है। अगर दूसरी दफ़ा भी कोई हुआ रफ़ा या नजूल है तो उसकी या दलील दे दें या कह दें कि मेरे इल्म में नहीं है, ताकि बात कम से कम आगे तो चले। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ। ठीक है जरतश भाई आप कंटिन्यू कीजिएगा। ये एक जरा मुझे उनसे बात करने दें, आप कंटिन्यू कीजिए। मेराज की रात जब तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम, मैं मेराज की तरफ जा ही अभी नहीं रहा हूँ, मैं जाना पड़ेगा आप उसी से मुंसलिक है। जब तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम आए थे। यार भाईजान सुन ले, मैंने आपसे पूछा है कितनी दफा रफा है कितनी दफा नजूल है, वो बता दो। मैंने दलील जो है ना मांग रहा हूँ कि कितनी दफा रफा कुरान करीम में अगर इस्तेमाल हुआ है हजरत ईसा के लिए तो कितनी दफा हुआ है, नजूल अगर हदीस में इस्तेमाल हुआ है तो कितनी दफा हुआ है। ये सुनने वाले सब सुन रहे हैं, मैं कोई उसमें कहानी डाल रहा हूँ आपसे। खोले म्यूट और बताएं कितनी दफा रफा है कितनी दफा नजूल है। मोहम्मद साहब अपना म्यूट तो खोलो। रसूलुल्लाह शाह साहब ऊपर आ जाए। चलो चले गया। बस अब इस चिराग में वो है तेल नहीं रहा, जो ये चिराग में बहुत जबरदस्त जी आपको नीचे ना मैं 3 दफा मैं रिक्वेस्ट भेज चुका हूँ, आप ऊपर आ जाए। शुएब भाई आपने कुछ फरमाया? जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। इसको इसी जगह पे पकड़ना चाहिए था। अभी ये जिसने बात की थी ना, ये भी अपनी तरफ से है। लेकिन जब भी कोई बंदा आप एक स्पेसिफिक सवाल करें और उस स्पेसिफिक सवाल का जब वो जवाब दे रहा हो, आपने फौरी आपका ज़हन जाना चाहिए कि ये जो जवाब इसने दिया है, आया ये जवाब कुरान में है कहीं पे, किसी हदीस में है? वो ही बात उसकी पकड़ के फिर उसको रगड़े वहां पे। बहुत अच्छी बात है। यही तो पकड़ कर सामान हुआ उसका। नीचे अपना उमैर साहब आप कह रहे हो आपके पास दलाइल खत्म है। हमारे पास तो दलाइल है भाईजान, तो दोबारा आप ऊपर आ जाए, उसकी नुमाइंदगी करें। भाईजान अगर आप में हिम्मत है उमैर साहब तो आप ऊपर आ जाए, मुझे बता दें कुरान से कितने दफा रफा है और कितनी दफा नजूल है। आप वापस ला रहे हैं ना, आप ऊपर भेज रहे हैं, तो रफा भी आपने बताना है, नजूल भी आपने बताना है, हमने नहीं बताना। ये दलाल की जंग है, बताएं आप। अच्छा इसमें ना इसमें शुएब भाई और जरतश भाई, इसमें उसने कैटेगोरिकली ये बात बयान की है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई और इसरा वाले वाक़े में तमाम अंबिया ने नमाज पढ़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे, तो ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नीचे नहीं आई, उन्होंने नहीं पढ़ी। इसने वाज़ेह ये बयान दिया है। अस्तगफिरुल्लाह, इतना बड़ा बोंडा इस बंदे ने ये बात बयान की है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे कोई नमाज नहीं पढ़ी, वो आई नहीं है पीछे, वो नीचे नहीं उतरे, उनका कोई रफा नहीं हुआ, उनका कोई नजूल नहीं हुआ और कोई रफा दोबारा नहीं हुआ। एक दफा नजूल हुआ है और एक दफा रफा हुआ है। इसलिए जी इसमें ना जरी भाई आगे बहुत बड़ा इसकी पकड़ थी इसी सवाल में। अगर वो कह देता ना कि आए हैं तो इसमें और बड़ी पकड़ थी। हाँ फंस गया सी। अच्छा ये बात सब, ये उमैर अब्दुर्रहमान साहब आए हैं, शुएब भाई इनसे जरा बात कंटिन्यू करें। मैं थोड़ा सा मसरूफ हूँ क्योंकि वैसे भी ये मुझसे कतराते हैं, तो आप जरा बात कंटिन्यू कीजिएगा। सर मैंने नहीं करनी है, वॉइस भाई की बात को आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हाँ सॉरी यार, वॉइस भाई बैठे हैं। राठौर भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। राठौर भाई मौजूद है?
चलें, अगर राठौर भाई नहीं है तो जरदे भाई आप ही कंटिन्यू करें उनसे। सही है, बिल्कुल सही कर रहे हैं आप। मान मुर्शद के कह रहे हैं? अच्छा, कह रहे हैं उम्मे रुबाब को बुलाएं, वो टक्कर की मुनाजरा करने वाली हैं, आप लोग उनका यार उनको बुला के ले आए। वो कितनी दफा हमसे यहाँ से राय फरार उन्होंने इख्तियार किया है। दसो यार ओदा भी राय फरार करके नशे ने कहते हैं तो मुकाबला नहीं कर सकते, तुसीं मुकाबला नहीं कर सकते। उमैर साहब ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਈਕ ਤੇ ਐਲਫੀ ਲੱਗੀ है, नहीं खुलता पिया। वालेकुम सलाम जनाब, आप बात कर रहे थे इसलिए मैं खामोशी से सुन रहा था। चले वालेकुम अस्सलाम। आप नीचे भी आपने कमेंट किया है, जफरुल्लाह शाह साहब उम्दा इंसान है, उनको ने 4-5 रिक्वेस्टें भेजी हैं, अब उसकी तरफ से मेरी तरफ से उनको रिक्वेस्ट करो कि ऊपर आ जाएं। नहीं मैं उमर भाई एक सेकंड ठहर जाएं, उमर भाई आवाज आ रही है, एक सेकंड ठहर जाएं। जरदे भाई मौजूद हैं? जी मौजूद हूँ। चलें ठीक है, उमर भाई से बात करें। सवाल वही है और उमर भाई में आपको सवाल समझ आ गया होगा तो उसका जवाब आपने देना है। मैं अभी आया हूँ, मुझे सवाल का बिल्कुल इल्म नहीं है और जरी भाई कह रहे बात नहीं करता होता हूँ, जरी भाई से तो मैं बात करता हूँ। भाई वो सवाल आपको बता देते हैं, देखें हम ना अपने जो बंदे हैं उनको तैयार भी करते हैं। मैं सवाल अपना दोहरा देता हूँ मेहर भाई। पहले आप अपना तारुफ पसंद करवाएंगे कि किस फिरका से आप तलक रखते हैं? मकतबा फिक्र से। मकतबा फिक्र से क्या मुराद है कि मैं अहले हदीस हूँ, मैं अहले हदीस पे ठीक। अच्छा, बात ये है कि मैंने सवाल ये रखा है कि कुरान से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के कितने रफा साबित हैं और हदीस से कितने नजूल साबित हैं? कितनी दफा रफा हुआ है, कितनी दफा नजूल होना है, ये बता दें। जी कुरान से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का सिर्फ एक दफा रफा साबित है और उनका नाजिल होना भी एक दफा है। जो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई थी अंबिया को, इमामुल अंबिया है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी बैतुल मक़दस में नमाज हुई थी, उसमें हजरत ईसा शामिल हुए थे? जी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम गालिबन शामिल हुए हैं। जी पक्की बात करें ना, गालिबन नहीं। पक्की बात जी, गालिबन से मुराद ये कि नजूल हो गया, दूसरा रफा दिखाएं, दूसरा नजूल दिखाएं। जी माशाल्लाह। क्या उनकी वफात से मिर्जा साहब साबित हो जाते हैं? जी मिर्जा साहब का नाम दिखाएं, मिर्जा साहब का नाम दिखाएं। मैं मिर्जा साहब का दिखाऊंगा। मैं मिर्जा साहब की जूतों में ना बैठे, फिलहाल आप उधर ही रहे जिधर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जूतों में आप बैठे हैं ना, वहीं पे रहे। आपने दूसरी दफा का रफा और दूसरी दफा का नजूल मुझे दिखाना है। कुरान में जहाँ जहाँ इब्ने मरियम है उससे मुराद मिर्जा साहब है। मुझे मिर्जा साहब का नाम पूछ रहा हूँ, कुरान दिखाए सर, मैं तो ये सवाल की तरफ लौटा रहा हूँ। देखिए ना उमर भाई, इस तरह बात नहीं बनेगी। मैंने आपसे पूछा है कि एक दफा आपने कहा रफा, एक दफा नजूल, रफा भी हो गया नजूल भी होगा, आपने दूसरी दफा का रफा और दूसरी दफा का नजूल दिखाना है। मैंने कहा कि जिनके मुतल्लिक आप बात कर रहे हैं उन्हें बताया ना। बात तो अभी उधर किया ही नहीं हूँ भाई, मैं तो अभी फिलहाल हजरत ईसा जिनकी बात आप कर रहे हैं, जिनकी वफात साबित करके जिनको आपने बताना है, आप नहीं आते। माजरत के साथ हजरत मिर्जा साहब की मैंने अभी बात आपसे नहीं की। हजरत मिर्जा अलैहिस्सलाम के हम मानने वाले हैं, हम उनकी तहरीरात के जेर जबर को भी हम ऑन करते हैं। मैंने आपसे अभी फिलहाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बात की है। क्या आपने दूसरी दफा का रफा और दूसरी दफा का नजूल दिखाना है? सर तश्त भाई ने आयत के साथ एहतराम के साथ मैंने आपको बताया है कि आपने मिर्जा साहब को बताना है। मिर्जा साहब की तो बात ही नहीं हो रही भाई। मैंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मामला हल होगा तो म्यूट लगा के आपको सुनूंगा, पूरा सुनूंगा, लेकिन मेरा भी मौक़िफ़ लेना, सवाल पे जवाब मैंने आपसे ले लिया। मेरा सवाल उधर ही का है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दूसरी दफा का रफा और दूसरी दफा का नजूल आपने दिखाना है मुझे। मिर्जा साहब का नाम कुरान से आपने दिखाना है। एक रफा हुआ हजरत ईसा का। अच्छा एक मिनट जरताश भाई, एक मिनट रुकिएगा जरा प्लीज। उमैर अब्दुर्रहमान साहब, जब आप तशरीफ लाए थे आपने फरमाया कि मैंने सवाल नहीं सुना, मुझे नहीं पता कि क्या सवाल हुआ है। अब जब सवाल उन्होंने आपको किया है और आपने माना है कि जी एक दफ़ा रफ़ा है और एक दफ़ा नजूल है, और फिर उन्होंने आपसे सवाल किया कि क्या ईसा अलैहिस्सलाम का नजूल हुआ था, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, आपने कहा जी बिल्कुल पढ़ी।
اب اس کے بعد انہوں نے پوچھا، آپ سے سوال کیا کہ قرآن کریم سے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے دکھائیں کہ 2 دفعہ رفع اور 2 دفعہ نزول. آپ نے اس سوال کو چھوڑ کے جان چھڑواتے ہوئے دوسری طرف آپ چلے گئے ہیں. یہ تو علمی بددیانتی ہے، اس کو علمی یتیمی کہتے ہیں. ایسا نہ کریں. یا تو ایسا ہو کہ آپ نے جواب دے دیا ان کو اور پھر آپ یہ کہیں کہ جی آپ جواب دیں میری بات کا، تو یہ غلط بات ہے، یہ غلط تاثر جاتا ہے. عوام کو آپ لوگوں کے ایکسپریشن اور جواب سے بڑی ناامیدی جو ہے وہ مایوسی ہوتی ہے. اس لیے برائے مہربانی ان کے سوال کو ایڈریس کریں، ان کے سوال کو پلیز جواب دیں. تھینک یو. جی بات مکمل ہوگی. جی جی دیکھیں بات میں کر رہا ہوں کہ ابھی میں کہوں گا کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا رفع یہ ہے، مجھ سے پوچھیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام کا رفع اور ان کا نزول دکھاؤ، پھر کہیں گے آدم علیہ السلام کا رفع اور نزول دکھاؤ. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے اسی چیز پر رہنا ہے، کیونکہ اینڈ پر آپ نے آنا کدھر ہے، 100 کا رسہ سرے تے گنڈ، آگے آپ نے پکڑنا ہے کہ یار ہمیں عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گیا اس لیے مرزا صاحب نبی ہے. کل ہی کی بات ہو رہی ہے، لیکن خالد بھائی بیچ میں نہیں بول رہے. خالد بھائی مجھے، میں بیچ میں نہیں بولتا ہوں، ایک سیکنڈ کے لیے. خالد بھائی منت والی بات، آپ ادب کے ساتھ، آپ نے مجھے اگر ادھر ہی آگے کھڑے ہونا ہے، اچھا میں کہہ دوں گا جی عیسیٰ علیہ السلام وفات پا گیا، تم ایسا کون بنو مرزا صاحب نبی نے، تو پھر آپ افسوس اسی پر تو ہوتا ہے کہ آپ اپنی بات پر نہیں آتے ہو، نہ قرآن سے ثابت کرتے ہیں. دیکھیں اس طرح کھچ ویسی بن جاتی ہے. ان کا ایک نام معین سوال ہے، آپ اس کا سوال کا جواب ہے تو دے دیں، نہیں ہے تو کہیں مجھے نہیں پتا. آگے پھر دوسرا سوال آپ زرتی صاحب پہ کر دیں، مہربانی ہوگی آپ کی. دیکھیں نیچے بھی 100 150 200 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ چاہتے ہیں فٹافٹ جو ہے نا چھوٹا سوال چھوٹا جواب، چھوٹا سوال چھوٹا جواب، بات آگے بڑھ جائے. میرے پیارے بھائی ان کا جو سوال ہے نا پہلے اس کا جواب دے دیں پھر آگے بات کریں. جزاک اللہ. جی خالد بھائی بات ایسے ہے کہ میں مرزا صاحب کی بات ابھی چلے، میں مرزا صاحب کی بات سے پیچھے ہٹتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں آئے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کی بیت المقدس میں معراج کی رات میں، پھر ان کا واپس رفع ہوا، ان کا نزول اور رفع تو ہو گیا. اس کو بتانا ہے کہ عمیر عبد الرحمان صاحب نے قرآن سے. ہاں جی، کیا معراج کے معاملات جو کہ ایک نشان نہیں اس کو نہیں بتانا. عمیر بھائی آپ نے سوال غلط سمجھا. نہیں عمیر بھائی آپ نے سوال غلط سمجھا ہے. پیارے بھائی آپ نے سوال غلط سمجھا ہے. صحیح بات ہے، آپ کو سوال پھر سمجھ نہیں آئی. پیارے بھائی زرتش بھائی نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ جو انہوں نے بیت المقدس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی ہے تو یہ ثابت کریں. وہ یہ سوال نہیں کرے. زرتش بھائی آپ سوال دوبارہ ان کو ذرا بتا دیں تاکہ عمیر صاحب کو سمجھ آ جائے. میں نے یہ قطعاً آپ کو نہیں کہا کہ آپ ثابت کریں کہ وہ آئے تھے یا نہیں آئے تھے. ہاں آپ نے غلط سمجھا عمیر بھائی، اس لیے معذرت کے ساتھ میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا. یہ عرض کی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کتنے رفع اور کتنے نزول ہیں. یہ دو باتیں بالکل پکی تھیں. آپ نے فرمایا کہ ان کا ایک دفعہ کا رفع اور ایک دفعہ کا نزول آیا ہے حدیث میں. میں نے پوچھا کہ دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول آپ دکھا دیں مجھے قرآن سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے، کسی اسلامی کتب سے، کسی تفسیر سے، کسی محدث کی کتاب سے، کسی جگہ سے آپ مجھے بتا دیں. یہ بات ہے. زرتشت بھائی اگر مجھے سوال سمجھ نہیں آیا تو میں پھر ایک دفعہ سمجھ لیتا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا جو رفع اور نزول معراج میں ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ قرآن سے بتا دیں. یہی غالباً آپ کہہ رہے ہیں. میں وہ کوئی بھی استعمال نہیں کرے. معراج نہیں ہے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے کتنے رفع اور کتنے نزول ہیں. آپ نے فرمایا کہ ایک دفعہ نزول ان کا ہو گیا ہے اور ایک دفعہ کا رفع ہے قرآن میں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول مجھے قرآن سے یا حدیث سے بتا دیں. کس جگہ پہ یہ درج ہے کہ اب دوسری دفعہ ان کا رفع ہو گیا ہے اور دوسری دفعہ کا نزول اب فلاں جگہ پہ ہونا ہے. یہ مجھے بتا دیں. دوسری دفعہ کی نوعیت کیا لے رہے ہیں؟ کسی خاص موقع کی لے رہے ہیں یا جو احکامات میں لے رہے ہیں؟ میں نے کوئی موقع کہا ہی نہیں. میں تو صرف اتنا پوچھ رہا ہوں کہ دوسری دفعہ کا رفع نوعیت بھی تو بتائے نا، نوعیت کا بھی تو بتائے نا. ایک تو ہے ان کا مکمل نزول. جی نہیں ہے بھائی جی. میں نے دیکھو نا، میرا ایمان ہے نا. آپ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا رفع ہوا نزول ہوا. میں مان گیا جی رفع ہوا نزول ہوا. میں اب یہ پوچھ رہا ہوں، آپ کہتے ہیں آپ کا ایمان کا حصہ ہے کہ وہ آسمان پہ موجود ہے.
میرا یہ سوال ہے کہ دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول آپ بتا دیں، کسی کتاب سے بتا دیں. پہلی دفعہ کا رفع، سے بتا دیں. پہلی دفعہ کا رفع، دوسری دفعہ کا نزول. بھائی اسی جان دفعہ رفع ایک دفعہ ہو گیا نا، جی نزول ہو گیا. اب جی. دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول آپ بتا دیں. دوسری دفعہ رفع ہوا کب؟ مطلب دنیا میں موجود ہے؟ نہیں ہوا کب؟ دوسری دفعہ کب ہوا رفع؟ یہ تو آپ بتائیں نا، نوعیت تو بتائیں کب آپ نے رفع دیکھا ہوگا. ایک ہی دفعہ رفع تھا. جی ہو چکا نا، نزول بھی تھا، ہے ہو گیا. نہیں ہونا ہے. تو وہ جو معراج کی رات سیدنا اب آئے آپ معراج پہ، یہاں پہ میں آپ کو لے کے آ رہا تھا میرے میں تو آپ نوعیت سے بھاگے ہیں پیارے، آپ نوعیت سے بھاگے ہیں. پیارے بھائی، میرے پیارے بھائی، میں تو آپ سے، آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ تشریف لائے تھے، نزول ہو گیا. میں اب پوچھ رہا ہوں کہ دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول کسی جگہ سے مجھے بتا دیں. یہ سوال ہے. شکر ہے آپ نوعیت پر آئے ہیں. میں تو اسی بات سے ہی پریشان تھا کہ پتہ نہیں بھائی کس طرف جائیں گے. آپ آئے ہیں اب نوعیت پر. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم معراج کے واقعات میں جنت اور جہنم کو دیکھا، تو مجھے یہ بتایا کہ جنت اور جہنم کا سوال کیا ہے، نہ میں نے جہنم کا سوال کیا ہے، نہ میں نے کسی دوزخ کا سوال کیا ہے. میں پوچھ رہا ہوں کہ دوسری دفعہ کا رفع اور دوسری دفعہ کا نزول دکھا دیں. میں یہ محترم عرض کر رہا ہوں میرے پیارے بھائی جان، یہ سائڈ پہ نہیں آئیں گے. شعیب صاحب یہ آپ سے میں ثانی کرتا ہوں. میں اب کیا کرنا ہے اس سے؟ میں نے ایک سیکنڈ آ جائیں خالد بھائی، ایک سیکنڈ آ جائیں. زرتے بھائی عمیر بھائی خالد بھائی ایک سیکنڈ آ جائیں. میں آپ کی بھی ثانی کر دیتا ہوں. دیکھیں جب آپ نا سوال کر دیتے ہیں نا تو اس کو بار بار ریپیٹڈلی وہی سوال کرنا ہے. جب اس کو سوال سمجھ آئے گا پھر اس کے اکارڈنگ جب وہ جواب دے گا نا تب عوام کو سمجھ آئے گی کہ یہ سوال تھا، یہ جواب بن رہا ہے. آپ کا کام ہے سمپل سوال دہراتے ہیں. سمپل سوال ہے کہ دوسری دفعہ کا نزول اور دوسری دفعہ کا جو ہے رفع وہ دکھا دیں. بالکل زرد بھائی آپ نے اریٹیٹ ہونا نہیں ہے، بس سوال ہونا ہے، وہ کسی اور جگہ ہونا ہے، وہ دمشق کے مینار پہ ہونا ہے، وہ کس جگہ ہونا ہے، وہ خانہ کعبہ پہ ہونا ہے، وہ خانہ کعبہ سے رفع ہوا ہے. میرے تو یہ سوال ہی نہیں ہے. میرا سوال صرف اتنا ہے کہ رفع دوسری دفعہ کا اور دوسری دفعہ کا نزول قرآن سے، حدیث سے، کسی اولیاء کی کتاب سے، کسی تفسیر سے، کسی محدث سے، کسی جگہ سے دکھا دیں. اسلامی تاریخ صحیح ہے زرد بھائی، بالکل صحیح ہے. اور دیکھیں کہ جب یہ بات یہاں سے وہاں سے ادھر سے ادھر سے لے تو فوری اس سے پوچھیں یہ بات قرآن میں ہے، یہ کسی حدیث میں ہے. جب آپ کو فیل ہو کہ وہ بات نہ قرآن سے ثابت ہو رہی ہے نہ حدیث سے ثابت ہو رہی ہے، اگر اس طرح کی بات کرے تو اس سے سند لیں، مگر نہ اپنی بات جب بھی کرے گا نا تو اس میں قابل آئے گا. آپ نے اپنا سوال نہیں چھوڑنا، یہ اپنا جواب دے گا تو پھر اس کی جان چھوٹے گی. بسم اللہ لگیں. جی عمیر صاحب، آپ نے جواب دینا. میری ایسے غرض نہیں ہے کہ ان کا معراج میں نزول ہوا، ان کا نہیں ہوا، کسی جگہ سے گئے نہیں گئے. میں آپ کو کھلی چھٹی دی ہے کہ 2 دفعہ کا نزول اور 2 دفعہ کا رفع یہ آپ نے مجھے دکھانا ہے. وہ تاریخ طبری سے دکھا دیں، وہ مجھے کسی اسلامی تاریخ سے دکھا دیں، وہ کسی تفسیر سے دکھا دیں، وہ کسی فقہ کی کتاب سے دکھا دیں، وہ حدیث سے دکھا دیں، وہ قرآن سے دکھا دیں. یہ آپ دکھا دیں. میرا تو یہ سوال ہے. دیکھیے جی، جب آپ نوعیت پر آئے نا تو پھر آپ وہاں سے جان میرا نوعیت کا ہے ہی نہیں. یار یہ کیا زرتش بھائی بات کو کرنے دیا کریں، کیوں نہیں؟ زرتش بھائی ان کو بولنے دے. زرتش بھائی ایک منٹ ان کو بولنے دیا. وہ بے شک وہ کچے پہ گاڑی چلا رہا ہے، چلانے دے اس کو، بولنے دے. شکریہ جری صاحب. زرتشت بھائی نے ابھی پہلے مانا، میں نے پوچھا رفع کب ہے، انہوں نے کہا جی، میں نے کہا ہو گیا ہوا ہے، میں نے بھی کہا جی بالکل ہو گیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے کہا ایک دفعہ کا تو رفع ان کا ہو گیا، وہ بھی مان گئے میں بھی مان گیا. اب نزول ہے جو ایک دفعہ ہے. اچھا پھر انہوں نے خود ہی منہ سے بولا، سب سن رہے تھے، یہ بات ریکارڈ ہے کہ معراج پر دوسری دفعہ رفع نزول ہوا، وہاں پھر تم نے مجھے قرآن سے بتانا ہے. تو میں نے جب ان کو اس کی مثال مختلف اسباب سے دینے کی کوشش کی، نہیں یہ جواب نہیں، یہ جواب نہیں، یہ جواب نہیں.
تو میرے پیارے کوئی نہ کوئی تو دلیل زاویہ لینا ہی پڑے گا نا سمجھنے کے لیے. آپ متشابہات لے کر جو مرضی بنا دیں. کل ہی میری بات ہوئی ہے کہ متشابہات کی محکمات پر دلیلوں میں اس سے متعلق اصل میں ادھر آیا تھا کہ آپ نے وہاں سے بات کی تو متشابہات کو محکمات پر پرکھنے کی کیا ضرورت پڑی جب محکمات واضح ہیں. تو مہربانی کریں زردشت بھائی وہ جواب وہ سوال رکھیں جو ویلڈ ہو. اللہ تعالیٰ کے کاموں میں آپ تو نہیں دخل اندازی کر سکتے کہ اللہ ماشاء اللہ جو اللہ چاہے. تو ہمت کریں وہ پوائنٹ رکھیں جو سمجھنے میں ہو. جی میرے بھائی میری ہمت ہے, میں ہمت سے سوال کر رہا ہوں. میں نے اتنی کھلی چھوٹی کبھی کسی کو نہیں دی. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ 2 دفعہ کا رفع 2 دفعہ کا نزول, یہ آپ نے مجھے بتانا ہے کتنی چھوٹ دی ہے اسلامی تاریخ سے, اسلامی روایات سے, قرآن سے, حدیث سے, کسی محدث کے قول سے, کسی فقہ کی کتاب سے, کسی بھی مطلب ہے کوئی بھی شیعہ کا ہو, دیوبندیوں کا ہو, بریلویوں کا ہو, اہل حدیث کا ہو, وہابیوں کا ہو, جس کا مرضی لے لیں. مجھے آپ نے 2 دفعہ کا رفع 2 دفعہ کا نزول یہ آپ نے دکھا دینا ہے اور آگے پھر چلیں گے. اس کی آپ نے دلیل مجھے دے دیں کہ یہ فلاں جگہ پہ نوٹ ہے جی 2 دفعہ کا رفع 2 دفعہ کا نزول, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, آگے چلیں گے. اس میں کوئی لڑائی ہے ہی نہیں. جی زرتشت بھائی جو سوال کو میں نے ایڈریس کیا ہے نا, آپ نوعیت پر آ گئے ہیں کہ وہ واقعہ کیا تھا. وہ واقعہ تھا معراج کا. بھائی جان میں ابھی واقعہ پوچھ ہی نہیں رہا ہوں. اب بھاگ نہیں سکتے, میں نے آپ کو ادھر ہی پکڑنا ہے. ساری رات ہیر تے رانجے تے مزرا ہوندا رہیا تے بڑے جٹ اٹھیا ہو سکیا ہیر جنی ہے کہ جنا نا سونے ہیں تینوں میں پچل قلعہ ٹھوک لیا وا قلعہ ٹھوک پڑیا میں سونیا میں تے پوچھ رہا دیا دیکھو نا میں کتنی لمبی چھوٹ دیتی ہے, میں کتنی چھوٹ کبھی کسی نے نہیں دیتی. قرآن حدیث اسلامی تاریخ کسی فقہ کی کسی کی کتاب سے, وہ شیعہ ہوں, وہ اہل حدیث ہوں, وہ بریلوی ہوں, وہ دیوبندی ہوں, وہ چکڑالوی ہوں, وہ بہائی ہوں, وہ آپ ستارہ پرست ہوں, کسی جگہ سے مجھے دکھا دے میں مان لوں گا. 2 دفعہ کا رفع 2 دفعہ کا نزول. میرے محترم میرے پیارے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا جو 1 دفعہ کا نزول اور 1 دفعہ کا رفع آپ لے رہے ہیں, میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک مخصوص نوعیت کا ہے. اس مخصوص نوعیت کی بے شمار مثالیں ہیں جو قرآن اور حدیث. جان میں یہ سوال پوچھ ہی نہیں رہا ہوں, میں پوچھ رہا ہوں 2 دفعہ کا رفع 2 دفعہ کا نزول. اچھا یار ایک میں رکیں زردشت بھائی, ایک میں رکیں, میں ان کے لیے اور آسانی کرتا ہوں. مہر بھائی ذرا مائک کھولیے پلیز. ہاں جی صاحب. عیسیٰ علیہ السلام کے لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بل رفعہ اللہ الیہ. اس کے تحت آپ کے نزدیک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کا جسمانی رفع کر لیا, آسمان پر چلے گئے. چلے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم. اس حدیث کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ ابن مریم کا آسمان سے نزول ہوگا. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. یعنی 1 دفعہ رفع قرآن نے کہا, 1 دفعہ نزول حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. معراج کی رات میں نبی کریم ایک سیکنڈ ان کی جو باتیں ہیں نا اس کی ہم تائید نہیں کر سکتے ہیں. یہ جو آپ نے پڑھی ہے نا کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم, اس میں آسمان کا لفظ نہیں ہے. بھائی ان کے نزدیک سے, بھائی ان کے نزدیک میں بات کہہ رہا ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے ان کے نزدیک تو ان کو یہ کہہ رہا ہوں. بھائی میں ان کو ہی کہہ رہا ہوں ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے. میں ان کو ہی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے. ان کو بھی پتا کہ ان کے نظریے میں پوچھتا بھی تو ان سے رہا ہوں. اچھا اب 1 دفعہ رفع ہو گیا, 1 دفعہ نزول آپ کے مطابق ہونا ہے. رفع ہو گیا. معراج کی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو واقعہ اسرا ہے جس میں بیت المقدس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کو نماز پڑھائی, یعنی تمام انبیاء کا نزول ہوا, نزول ہو گیا. نزول ہونے کے بعد تمام انبیاء نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کے پہلے جتنے بھی انبیاء جنہوں نے نماز ساروں کا پھر رفع ہو گیا. رفع سے مراد پھر بلند ہو گئے, پھر آسمان پر چلے گئے. ان میں عیسیٰ علیہ السلام بھی شامل تھے. تو عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی ہو گیا 1 دفعہ, رفع 2 دفعہ ہو گیا. اب دوسرا نزول جو ان کا ہونا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, اب جو اس وقت کسی بھی زمانے میں ہونا ہے,
یہ جو حدیث میں جو ذکر ہے ایک دفعہ رفع کا ایک دفعہ نزول کا، اب یہ 2 دفعہ نزول اور 2 دفعہ رفع کا ذکر جو ہے وہ آپ نے دکھانا ہے. ایک دفعہ رفع اور ایک دفعہ نزول ہم بھی مانتے ہیں ان کا رفع ہوا ہے، لیکن ہم جسمانی نہیں مانتے. ہم بھی مانتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جس مسیح کی پیشگوئی کی تھی کہ وہ نازل ہوں گے، وہ ہم مانتے ہیں کہ وہ نازل ہو چکے ہیں، وہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام ہے، ہم مانتے ہیں. لیکن آپ کے نزدیک 2 دفعہ رفع اور 2 دفعہ نزول ہے، اس کی ثبوت اور اس کی دلیل آپ نے دینی ہے. جزاک اللہ. ہاں جی جلی بھائی، اس کی دلیل سب سے پہلے تو آپ کہیں گے قرآن سے دینی ہے، ایسا ہی ہے نا، تھوڑا تھوڑا کر لیں. جی زرتاش بھائی آپ کنٹینیو کریں، میں نے وہ اوپر باقی چیز ڈالی ہوئی. زرتاش بھائی کنٹینیو کریں، بالکل قرآن نزدیک سے دینے. نہیں وہ کر رہے ہیں، میں انہی کی بات کو ایلیبریٹ کر کے بات بیان کر رہا تھا. نہیں، مجھے آپ بات جیسے آپ نے کی ہے تھوڑا تھوڑا کر لینا. جی زرتش بھائی موجود، یار میں واللہ یقین کریں میں مصروف ہوں. زرتش بھائی موجود ہیں آپ؟ پتہ نہیں وہ کدھر گئے ہیں. اچھا شعیب بھائی اسی بات کو لے کے کنٹینیو کریں. یار میں نے وہ چولہا بھی جلایا ہوا ہے، میں تھوڑا سا مصروف ہوں، میں ساتھ ساتھ بات سن بھی رہا تھا، سن تو میں رہا ہوں ساری بات، لیکن میں بولنے کے مجھے کبھی کبھی ٹائم ملتا ہے میں بولتا ہوں. تو آپ ذرا بات کنٹینیو شعیب بھائی کیجیے گا. موجود ہیں آپ؟ جی میں سن رہا ہوں، لیکن ٹھیک ہے. راٹھور بھائی آپ موجود ہیں؟ تو پہلے بڑی آوازاں راٹھور بھائی ماریاں نے. السلام علیکم انترا، تو بڑی آوازاں پہلے ماریاں نے. سوری میں نا ذرا ویس ہوں اس واسطے. ٹھیک ہے ایسا کرے بات آپ راٹھور بھائی پلیز آپ کنٹینیو کیجیے گا. راٹھور بھائی کنٹینیو کریں ان کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ یہ عمیر صاحب نیچے ہیں، بالکل آپ کے نیچے عمیر نام ہے. جی میں سر کچھ نہیں راٹھور صاحب، یہ بات رفع کی ہو رہی تھی، اس سے متعلق زرتش بھائی بات کر رہے تھے. بس جی مجھے تو یہی ان کا لگا ہے، آپ ان سے بہتر سوال کلیئر کر لیں، مجھے تو کلیئر ہو گیا ہوا ہے. مجھے پتہ بھی نہیں، مجھے تو میں بتا دیتا ہوں. جی بڑی دیر سے نا ایک بات کرتے ہوئے وہ زرتی صاحب پہلے محمد صاحب سے بات کر رہے تھے، ان کے اوپر بھی سیم ہی سوال تھا. انہوں نے جب وہ چلے گئے محمد صاحب سیم سوال، ایک لفظ کم نہیں ایک لفظ زیادہ نہیں، وہ عمیر صاحب پہ کر دیا کہ یہ قرآن سے یا حدیث سے ایون کے زرتی صاحب نے کہا کسی بھی مدعے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 2 رفع اور 2 نزول دکھائیں. یہ سوال ہے. یہ وہ اس لیے بات اس لیے کہتے ہیں کہ جو عقیدہ ہے مسلمانوں کا، سب کا تو نہیں لیکن اکثریت کا، کہ عیسیٰ السلام آسمان پر چلے گئے ہیں اور انہوں نے نیچے آنا ہے، زمین پہ نازل ہونا ہے آسمان سے. تو اس کی جب معراج کی بات آتی ہے تو معراج بھی کہتے ہیں ہمارے مسلمان بھائی کی جسمانی تھا، اور معراج کی رات سارے نبی جو ہے وہ نیچے آئے تھے اور انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا میں نماز پڑھی تھی. اب سارے نبی جنہوں نے نماز پڑھی تھی وہ وفات شدہ تھے اور عیسیٰ علیہ السلام بھی ان میں شامل تھے. تو عیسیٰ علیہ السلام بھی اگر آئے ہیں سارے نبیوں کے ساتھ جیسا کہ مسلمان مانتے ہیں، تو پھر وہ اتر گئے. جب وہ آسمان پر جب بھی چڑھے تھے، جب وہ ایک دفعہ اتر گئے ہیں تو دوبارہ ان کو آسمان پر جانا پڑے گا اور دوبارہ ان کو اترنا پڑے گا آپ کے عقیدے کے مطابق. یہ ہے سوال جو بڑا سیدھا سادہ سوال ہے، پتہ نہیں اس میں کیا مشکل ہے جو سمجھ نہیں دوستوں کو آتی. یہ اصل میں وہ بات ہے. راٹھور بھائی آپ نے بات کی، دیکھیں میں آپ کی بات اور میری ایک جیسی ہے. میں چھوٹی بات کروں گا. آپ نے کنڈیشن رکھ دی راٹھور صاحب، کنڈیشن رکھی نا ساتھ میں ایک. راٹھور صاحب وہ اسی کنڈیشن آپ نے ایک حالت بیان کی کہ یہ کب ہوا. ذرا اپنے سوال پر آپ نے جب آپ نے مجھے بات سمجھائی معراج والی رات. یہ جب میں وضاحت کرتا ہوں نا وہ کہتے ہیں میرے ایسے تعلق کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں صرف مجھے رفع اور نزول بتاؤ، جبکہ میں نے کہا ایک کنڈیشن ہے. یہ بات کنڈیشنلی ہو رہی ہے، یہ آپ بھی اس پہ ہیں میں بھی اس پہ ہوں. جب کنڈیشنلی بات ہوئی تو وہ کسی مخصوص عالم کی بات ہوئی. تو جب میں اس پر بات کرتا ہوں مجھے بات نہیں کر رہے تھے، کہتے ہیں بس ہمیں رفع اور نزول بتاؤ، تو اس پر بات نہیں. آپ اپنی بات وضاحت کریں نا. اسلام اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا آپ کہنا چاہتے ہیں کنڈیشنلی وہ آئے لیکن آ گئے کہ نہیں آئے؟ بات یہ ہے. راٹھور بھائی بالکل آئے، لیکن کنڈیشن ساتھ میں اہمیت رکھتی ہے نا. نہیں اس کا مطلب کیا؟ آگے بات چلائیں نا. اس کا مطلب کیا ہے کہ کنڈیشنلی آئے تو پھر کیا مطلب اس کا؟ مثلاً یہ کہ انسان، میں ایک مثال دیتا ہوں، میں ہاسپٹل جاؤں گا چونکہ میں بیمار ہوں. میں ہاسپٹل کو پکنک پوائنٹ تھوڑی نہ سمجھوں گا کہ میں وہاں پہ جا کے چاول کھا رہا ہوں. تو ایک کنڈیشن میں رہا ہوں.
اس کنڈیشن میں میرے اوپر کیا حالات لاگو ہوتے ہیں وہ اس وقت کے معاملات بتاتے ہیں. ایک ہے جنرل حکم محکمات میں, غالباً میں ٹھیک ہی لفظ کہہ رہا ہوں, تو یہاں سے بات جو ہے نا آگے چلتی ہے. وائس بھائی ابھی بھی آپ کی بات نہیں سمجھ آ رہی. وہ ایک کنڈیشن کے تحت آئے, یعنی معراج کی وجہ سے وہ آئے, یہ بات تو ہم دونوں کی برابر ہو گئی. اب سوال تو پھر بھی وہی ہے, وہ معراج کی رات کو جب آئے نیچے بھی آنا آپ مان گئے, تو وہ نزول کی وجہ سے نیچے آئے نا, کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نزول ہوگا. اب جب وہ اتر گئے ہیں آپ کے عقیدے کے بعد, وہ دوبارہ بھی گئے ہیں اور دوبارہ بھی انہوں نے واپس آنا ہے. یعنی دوبارہ کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, آپ نہیں کرتے, میں سمجھتا ہوں, لیکن وہی تو سوال پوچھ رہے ہیں کہ اب اس کے بعد بھی وہ گئے ہیں, اس کے بعد بھی اتریں گے, اس کی کیا دلیل ہے؟ یہ ہے سوال. چاہے اس کو آپ کنڈیشن بھی رکھیں, چاہے آپ یہ کہیں کہ وہ معراج کے لیے آئے تھے خاص موقع پر, وہ ویسے نہیں آئے, لیکن معراج پر بھی آ تو گئے نا. سوال یہ ہے کہ نیچے آ گئے کہ نہیں آئے, یہ ہے سوال. جب نیچے آ گئے تو اب وہ یہاں پھر وہاں پر ہی ہیں یہاں پر وہ آئے تھے, یا واپس چلے گئے دوبارہ؟ اگر واپس چلے گئے تو اس کی دلیل چاہیے, اور اگر واپس چلے گئے تو پھر نیچے بھی انہوں نے آنا ہے, تو نیچے آنے کی بھی دلیل چاہیے. کیونکہ جو آپ آیت قرآن سے دکھائیں گے یا جو آپ حدیث دکھائیں گے اس میں یہ ذکر ہے کہ وہ آسمان پر چلے گئے اور زمین پر آ گئے, لیکن اس کے درمیان والا کوئی سلسلہ نہیں. یا آپ یہ مانیں کہ وہ نیچے نہیں اترے معراج والی رات میں, تو پھر وہ قیامت کے قریب آ سکتے ہیں آپ, پھر آپ کا عقیدہ صحیح ہو سکتا ہے. کیونکہ آپ کے عقیدوں میں نا معذرت کے ساتھ بہت زیادہ تضادات پائے جاتے ہیں, تو یہ اس میں ایک تضاد ہے. اگر آپ یہ تسلیم کر لیں کہ وہ معراج والی رات کو نہیں تھے آئے, جو کہ کوئی بھی مسلمان نہیں تسلیم کرتا, یہ بحث تو کرتے ہیں کہ وہ معراج جسمانی تھا یا روحانی تھا, یہ بحث تو چل سکتی ہے, لیکن یہ بحث کوئی بھی نہیں کرتا کہ وہ آئے تھے کہ نہیں آئے تھے. اگر وہ آئے تھے جیسا کہ سارے مسلمانوں کا عقیدہ ہے, ورنہ پھر آپ کو معراج کے جو کو واقعہ ہے اس کا انکار کرنا پڑے گا. اگر آپ مانتے ہیں کہ وہ آئے تھے تو پھر آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ جب وہ آ گئے تو نزول والی بات پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ پورے ہو گئے آپ کے مطابق. ہمارے نزدیک وہ نزول نہیں ہے جو آپ کے نزدیک نزول ہے, لیکن آپ کے نزدیک جو نزول ہے وہ اس کی پیشگوئی پوری ہوگی آپ کے تصور کے مطابق. جب وہ پوری ہو گئی تو پھر اس کے بعد اب کیا کسی کا انتظار کر رہے ہیں, یہ ہے وہ سوال. اچھا راٹھور بھائی, اگر ایک اور زاویے سے سمجھنے کی کوشش کروں سوال کی نوعیت کو ہی, تو کیا آپ اجازت دیتے ہیں راٹھور صاحب؟ بات یہ ہے, دیکھیں بات یہ میری طرف سے تو کھلی اجازت ہے, چھوٹی سی بس چھوٹی سی میری طرف سے کھلی اجازت ہے, لیکن بات کیا ہوتی ہے, ایک ہوتا ہے کہ نا بات کو سمجھنا, ایک ہوتا ہے کہ اپنے عقیدے کو ٹھونسنا, اور جو ہے نا جان بوجھ کے اس میں سے وہ نقطہ نکالنا جس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. باقی آپ کی مرضی ہے, جس طرح آپ کریں گے آپ بہتر جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے, کون سا مجھے جواب دینا ہے آپ کیا ہے؟ بہتر ہے, بہت پیاری بات آپ نے. ایک تو موقع بنتا ہے نا, دیکھیں کچھ احکامات اپنی وضاحت آپ ہوتے ہیں, آپ کا یہ ماننا ہے کہ نہیں ہے؟ سر مثال دیتے جائے کریں آپ, کیونکہ مثال کے طور پر ان شرک ظلم عظیم, ہمیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ شرک ظلم عظیم ہے جس کے بعد معافی نہیں ہے. اب یہ آیت اپنی عکاسی آپ کرتی ہے راٹھور صاحب؟ یہ آپ مشکل الفاظ بولتے ہیں, میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں, ساتھ وضاحت کر دیا کریں, کیا اس کا مطلب ہے اپنی عکاسی کریں؟ یہ آپ جیسے بھی بات کریں, مثلاً یہ کہ ایک بات اپنی وضاحت خود رکھے آدمی, ٹھیک ہے, یہ جو آپ معاملہ پیش کرتے ہیں وہ اپنی وضاحت جب خود آگے رکھ رہی ہے, اور دوسرے احکامات بھی اپنی وضاحت خود آگے رکھ رہے ہیں, یا تو ہونا کہ ان میں آپس میں تصادم آ رہا ہو کسی بات پر, یا ان کے اوپر احکامات کچھ اور لاگو ہو رہے ہیں, ادھر احکامات کچھ اور لاگو ہو رہے ہیں, تو پھر تو میں اور آپ کی بات جو ہے وہ بات جاتی ہے اوپر. میرے بھائی کن کے اوپر احکامات اور لاگو ہو رہے ہیں, اور ان کے اوپر کن کے کس کی بات کر رہے ہیں؟ جی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام آئے, نماز پڑھی, چلے گئے. کچھ ان کو کیا ہوا, وہ آئے, نماز پڑھی, چلے گئے. ایک طرف احکامات لاگو ہو رہے ہیں کہ ان کا آنا کیا ہے, کثر صلیب ہے, خنزیر کا قتل ہے, جزیہ موقوف ہے, 2 فرشتوں کے اوپر, الگ الگ صورتحال ہے نا. یہی نوعیت, یہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں, جو کنڈیشن لگا رہے ہیں یہی تو اس میں واضح ہوتی ہیں. جی یہ زاویہ تھا, باقی آپ بات کریں. مہر بھائی میں مثال دے دوں بڑی اچھی طرح سے. آپ حج کرنے جاتے ہیں تو اپنے گھر سے راٹھور بھائی حج کرنے کے لیے جاتے ہیں گھر سے, اب وہاں سے ٹکٹ لیتے ہیں, ایئر کا, جہاز کا ٹکٹ وغیرہ سب کچھ کر کے حج پہ چلے جاتے ہیں, اور پھر واپس آ جاتے ہیں. ایک حج ہو گیا.
उमर भाई एक हज हो गया? हो गया। अब सेम टिकट के ऊपर आप दूसरा हज करके दिखाएं। जी नहीं हो खालिद सकता भाई है। जिंदाबाद यार, जिंदाबाद, बेहतरीन मिसाल दी आपने खालिद भाई, जज़ाकल्लाह। मैं तो जो बात करता हूँ ना, मैं तो बड़ी सीधी सी झड़की सी बात करता हूँ। वो मैं ये करता हूँ कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत आसमान पर हैं। एक आयत की, एक कुरान करीम की आयत मुझे सिर्फ दे दें, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ एक चाहिए, हदीस भी ना दें, एक सिर्फ कुरान करीम की आयत दे दें कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत आसमान के ऊपर है। मैं वापस आने का भी नहीं पूछूंगा, क्योंकि जब जाने का पूछते हैं ना तो वो इन्नहु ला इल्मुल लिसा की आयत पेश कर देते हैं। भाई मैं ये पूछ ही नहीं रहा कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे, आने से पहले जाएंगे तो आएंगे ना। तो मैं सिर्फ ये बात पूछता हूँ अपने भाइयों से बड़े एहतराम के साथ कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत आसमान पर हैं, ये आयत कुरान करीम से दे दें। बस इतना मेरा मुतालबा होता है, यह सवाल होता है, वो भी मोतबाना। तो अभी तक मुझे किसी ने नहीं दिया। अगर किसी के पास है, बड़े एहतराम के साथ मैं गुजारिश करता हूँ कि आके बता दे मुझे, बस इतनी सी बात है। ठीक हो गया जरी साहब। बात तो मेरे ख्याल से तो यहाँ पर ही आकर है कि एक कंडीशनल है और आपकी तरफ है कि इसको कुरान से, इस कंडीशन को भी कुरान पर परख के बताने की कोशिश करो। आप सारे उमर भाई सारी बातों को छोड़ के, सारी बातों को कतई नजर करके खालिद भाई की बात का जवाब दें। जी खालिद साहब जो कह रहे हैं ना वो कंडीशनली है, वो भी एक अलग एक स्पेसिफिक माहौल की है। यानी कि अगर मुझे खालिद साहब, अगर मुझे एक डॉक्टर कह दे कि मैं थका, मैं डॉक्टर को बताऊं मैं थका भी रहता हूँ और मुझे ये हो कि मेरे अंदर दर्द भी रहता है और मैं सोचने लग पड़ूं मुझे कैंसर है, वो होगा नहीं, लेकिन मैं एक मखसूस सूरत हाल में एक मखसूस ज़हनियत में चला जाऊंगा। तो मखसूस हालात के मखसूस उनके महकमात और दलाइल है। गालिबन अगर मैं मुहकम लफ्ज़ कह रहा हूँ यहाँ वाज़ेह बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा, तो आप ना कल से एक लफ्ज़ बोल रहे हैं मुहक्कमात, मुहक्कमात नहीं होता, मुहक्कमात होता है। एक बात। दूसरी बात, गुजारिश ये कर रहा हूँ कि जो आप ये मफरूज़े और जो बातें अपने तय बयान कर रहे हैं, इसकी कोई सनद है, कोई दलील, कोई छोटा सा इशारा, कोई छोटा सा किनाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी या कुरान करीम की किसी आयत से कोई ऐसा इस्तेदलाल निकलता हो या किसी और सहाबी ने ऐसी कोई बात बयान की हो जो आप यहाँ पे मफरूज़े बयान कर रहे हैं, कोई इस तरह की बात हो, कोई एक मिसाल या कोई एक दलील प्लीज दे दें ताकि बात में तकवीयत हो, बात में कोई वजन हो जो आप बात बयान कर रहे हैं, प्लीज। मकसूद देखिए ना, मैंने बात की सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हदीस बड़ी पढ़ी है वाक़या मेरा से, जिसमें है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की, तो ये सब चीजें बताती हैं ना। मैं तो अपनी तरफ से बात कर, मेरी क्या हैसियत है मैं अपनी तरफ से बात करूं? आप कहेंगे मैं ईसा अलैहिस्सलाम बात सुने, ईसा अलैहिस्सलाम एक मिनट आप उमर भाई कह रहे हो नमाज पढ़ना एक कंडीशनल ये नमाज पढ़ने आए। बात ये है कि अगर आप 5 वक्त की नमाज पढ़ने मस्जिद जाते हैं तो आप 5 दफा घर से आते हैं, 5 दफा मस्जिद जाते हैं, फिर आते हैं। अब आपसे कोई पूछे साबित करो कि आप 5 दफा घर से निकले नमाज पढ़ने, 5 दफा वापस आए, तो आप कहेंगे हाँ 5 नमाजें होती हैं इसलिए मैं 5 नमाजों के लिए निकला, फिर मैं वापस चला गया। जी जरी भाई मैं वापस आ गया हूँ, तो जी ठीक है, कंटिन्यू करें, ठीक है कंटिन्यू करें, जरदश भाई कंटिन्यू करें आप बात। मैं अभी भी थोड़ी जी जरदश भाई एक गुजारिश है, मुझे घर से ना मेरी वालिदा की कॉल आ रही है, मैं तो सुन लूं। जी जरूर, क्यों नहीं यार, ये कोई पूछने वाली बात है, सुने जरूर जी, जरूर सुने। अंजीश भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम हाज़रीन व सामीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी भाई आपसे भी सलाम दुआ यार कोई नहीं हुई, जी भाई आपसे भी सलाम दुआ नहीं हुई। जी भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये डॉक्टर ज़ीशान साहब है? नहीं चीफ साहब, नहीं शान साहब नीचे हैं। नहीं ये थाई जर है हटाट, ये कोई और बंदा, ये कोई चिंग पोंग पांग है, ये कोई बंदा हमारा नहीं है कोई। जी डॉक्टर साहब अच्छा ठीक। नहीं डॉक्टर साहब नहीं है जरताश भाई, ये कोई और है, ये थाई जर हटत, ये कोई चिंग पोंग पांग है, ये और बंदा कोई। अच्छा ठीक है।
ठीक है समझ गया ਓਏ ਆ ਕੁੜੀ ਜੇ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਬਾਲ ਜੀ ਉੱਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨੰਗੀ ਪੁੰਗੀ ਬੈਠੀ ਜੇ ਯਾਰ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੋ ਬੰਦਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਾਇਆ ਕਰੋ ਯਾਰ निशान भाई ਕੋ ਬੰਦਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਾਇਆ ਕਰੋ ਯਾਰ ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो जरी मैं भाई तो आप आपको फैन हूँ मैं तो आपको फैन हूँ और आपसे प्यार करता हूँ आई लव यू जज़ाकल्लाह। हम तो आज ना आपको एक छोटी सी बात बता दूं, बड़ी मजेदार है। मैं सुबह बैठा था इसकी ना क्या ना मैच हो रही हमजद की प्लाट के ऊपर, तो वहां पे ना नीचे को हमारे अहमदी हैं, वो देखा ना वो अपने शौक में मतलब लिख देते हैं तिजारत खत्म वो जिंदाबाद तिजारत खत्म वो जिंदाबाद। वो हमारा एक अहमदी ऊपर बैठा, उसको बड़ा जोश है, कह रहा ऊपर आ तुझे मैं बताता हूँ खत्म वो जिंदाबाद। पहले देख ले वो लिख क्या रहा है, वो लिख रहा है तिजारत खत्म वो जिंदाबाद, और ऊपर बैठा कह रहा है ऊपर आ तुझे मैं बताता हूँ वो असल में मैंने ज़ीशान भाई से नंबर भी लिया था, मैंने फोन भी करना था, लेकिन बाद मसरूफियात की वजह से मैं नहीं कर सका, तो इसलिए माजरत ज़ीशान भाई। तो मसला वीकेंड पे करते हैं बात इंशाल्लाह, कोई नहीं मसला। मेरी कुछ मेरे ख्याल से इनको इसी बात की तरफ बार बार तवज्जो दिलानी चाहिए, क्योंकि ये याद रखना चाहिए कि कुरान करीम से पढ़कर कोई भी हकीकत नहीं है। हदीस हम बयान करते हैं तायदी तौर पर, वो ठीक है, लेकिन हम ये मानते हैं कि कुरान करीम जो है वो मुकम्मल किताब है, उसके अंदर मुकम्मल दीन है। तो कुरान करीम से इनसे पूछा करें जो भी बात पूछनी है। रठौर भाई जो भी सवाल के अंदर ना, रठौर भाई जो मैं सवाल रख रहा था ना, इसी के अंदर मेरा एक और बड़ा अहम सवाल है, जो बाद में मैं आपको बताऊंगा कि वो सवाल है क्या। इससे ये जान छुड़ा नहीं सकते। हाँ जी, तो कुरान करीम से उनसे पूछा करें जो आपका अकीदा है उसकी हमें आयत कुरान करीम से दें, और एक आयत सिर्फ दरकार है, ज़्यादा आयत भी नहीं चाहिए। तो बस इतनी बात काफ़ी है। बाकी हदीस में नज़ूल का जिक्र है, भाई कुरान करीम में आपका अकीदा होना चाहिए। कुरान करीम से आयत दें ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर जाने की। यहूद कहते हैं कि जाने की का जिक्र कुरान में है और आने का जिक्र हदीस में है, ये भी तनाकस है, ये भी बात कजी है इस बात के। यानी जाने का जिक्र कहीं और है और आने का कहीं और है। जैसे आप बहुत मोहतरम भाई हैं, देखो मैं तो उसको खुली छुट्टी दी है कि किसी की बात कर मैं वैसे लेकिन मैं वैसे आपको आपकी और आपस में हमारी बात हो रही है, मैं तो उसको खुली छुट्टी दी है कि किसी किताब से, वो इस्लामी किताब हो, किसी तफसीर की किताब से, किसी फिक्के की किताब से, दो रफा दो नजूल, ना मैं को कंडीशनल कर रहा हूँ ना अनकंडीशनल कर रहा हूँ, ना मुझे कोई जरूरत है, मुझे तो दिखा दे भाई, दो रफा दो नजूल दिखा दें। और आपको एक डॉक्टर साहब आए हुए थे भाई, अब मेरे नीचे मेरे अपने भाई भी डॉक्टर बैठे हुए हैं, तो वो डॉक्टर साहब कह रहे थे कि एक लिहाज से पैदा भी होते हैं, एक लिहाज से जो है ना नजूल भी होता है। तो मैंने कहा यार अभी तो डॉक्टर है, मैं क्या कहूँगा। अहले बैत की जो बात कर रहे हैं वो अशूरा का दिन है आज, यहाँ पे अमेरिका में तो आज है, पाकिस्तान में रात हो गई है। तो उसमें ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा दूर पढ़ना चाहिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के ऊपर। ये सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है हम कर सकते हैं। और जिस तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है ज़िंदगी गुजारने का, और जिस तरह आपके घर वालों ने और आपके मानने वालों ने, क्योंकि अहले बैत से मुराद दोनों हैं, घर वाले भी और मानने वाले भी। हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु भी अहले बैत में शामिल है, उम्महातुल मोमिनीन सारी की सारी अहले बैत में शामिल है। तो जो आपके मानने वाला है, चाहे आपके खून का रिश्तेदार, खूनी रिश्तेदार है या आपकी तालीम पर अमल करने वाला है, वो सारे ये अहले बैत हैं। और जाहिर है कि जो घर वाले लोग हैं और जो खून के रिश्तेदार हैं, उनका भी एक मुकाम बन जाता है नबी के साथ, इन मानों से कि वो उस गलत कराई हो। बात ये है और भाई बात ये है कि हमारे से तो ये आके पूछते हैं, फिर अपने साथ वालों से भी पूछे। हम तो शान अहले बैत के कायल हैं, और हजरत मिर्जा अलैहिस्सलाम तो अपने बच्चों को भी बिठा के अहले बैत की और शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पूरी बात बताया करते थे। और हम तो कायल हैं ही हैं, लेकिन उनसे भी पूछो ना जो सैयदना यजीद अलैहिस्सलाम लिखते हैं, तेरा भी जरा ये भी वाज़ेह कर दिया जाए कि उनके कत्ल में, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल में कौन लोग शामिल थे, जरा वो भी हमें बता दें। वो ये बता दें, हमें तो पता नहीं है।
कि वो कौन कौन से लोग थे, जरा उनकी निशानदेही कर दें। और फिर जो शहादत उस्मान में मुलव्वस थे वो कौन लोग शामिल थे, जरा उनकी निशानदेही भी कर दें। हमारी तरफ से कोई भी हो, जरा उनकी निशानदेही कर दें। और वो किस किस जगह पे किस किस ओहदे पे फैज रहे, जरा वो भी बयान कर। हम तो कोई तफरीक नहीं करते भाई, हम तो सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु की भी वही शान बयान करते हैं जो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की। लेकिन मेरा सवाल शायद आप मेरे ख्याल में नीचे समझ गए होंगे कि मैंने सवाल की नौइयत क्या की है, जरा उस पे वजाहत तलब, सबक जो बातें हैं ना वो हमें बता दें। ऐसे ही है ना ज़ीशान भाई? ये आए हैं आपके खातम साहब। जी कौन? ये इनसे मेरी दिमाग खपाई नहीं होती, ये आप करें तो करें। आप करें बात इनसे। जी सो ब्रदर, हाउ यू डूइंग? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته زيشان. Jerry Bay, are you there inshallah? Oh, Jerry Bay is not. जली भाई मसरूफ हैं, ज़ीशान साहब से बात करें आप। مصروف? मसरूफ is busy. Oh, مصروف in Sudan means your allowance. You know, I used to get مصروف to go to school. Good. Anyways, I just came up to say salam to Jerry Bay. I do have a question for him inshallah. So I'll come back later when he's available, when he's not مصروف inshallah. क्या कहते हैं ज़ीशान भाई? ये वो कह रहे हैं जरी भाई से मैंने बात करनी है, वो जरा भाई ये साझा करने आता हूँ। हाँ जी, अवेलेबल नहीं है, वो फिर बाद में आ जाइए, आ जाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। खादिम डॉक्टर उस्मान साहब, जस्ट अ मिनट। Assalamu alaikum salam. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। या अल्हम्दुलिल्लाह, हम ठीक ठाक। TikTok, Mumtaz. Are you available for the question? No, today I'm not available. Just busy. I will be back in a few minutes. Can you please wait? Take your time, my brother. Take your time. Inshallah khair. Thank you Take so your much. time. Thank you so much. ठीक है, बाकी दोस्त करें बात। या नीचे लोगों को रिक्वेस्ट है भेजे जिन्होंने ऊपर आना, उनसे बात करें। कुछ थल्ले लोग आवाम चुको थल्लू रिक्वेस्ट ना पाओ, गाल छल करो, गाल बताओ यार, गाल करो प्लीज। So Khadim brother, is question from Quran or some other source? It is question from Quran. But you see, Wasim, Jari Bhai, wallahi, mashallah alayhi, is the only Ahmadi that I know that actually asks the other Ahmadi brothers not to interrupt. So that's why I really, actually Khalid does that as well, inshallah. He's a good brother. So I prefer having Jari Bhai here because unfortunately it seems very difficult to have a conversation with Ahmadis without interruptions. So that's why I prefer if he's around. You cannot stereotype, sir. I have been listening to you for some time. Next time you are not allowed on this broad to stereotype. You can call upon somebody. You can say that I am interrupting and I do not allow you to talk. But next time, be mindful that whenever choose your words carefully, because this is enough already. No, you don't. Yeah, you said I absolutely do. Yeah. You don't. Because you I don't. was speaking. You said empties. I did No not. problem. When I say something, I talk to you. I don't say Wahhabis do this. Okay, Right? no problem. So But you see when you voices. talk, you can say voices. Rathore Sahib is interrupting and he is disrespectful. Whatever you want to say to me, you are allowed, right? But when you say Ahmadis, you are stereotyping. So you are not allowed. I'm telling you. This is the No last problem. time. But Sometimes you you see, say Ahmadis don't believe in the miracles. Sometimes you say you don't believe. You don't care what Sahaba's Aqidah was. This is all ridiculous. You are not allowed to say that. okay. Right? So you see, the issue is voices. I was speaking from experience, and What you is don't your see the question? irony. One second. Okay, Just so allow me to no. finish. There is no second. There is no Thank you for second. proving my There is no point. second. You don't see the irony. There is You no don't see the irony of There is proving my no point. second for you. There is no second for you. You did stereotype, Alas, and I instead of did being not. ashamed, you are giving an argument on it. No When problem. Jerry Bhai comes, But you're you are proving welcome my to ask point. questions. But When exactly. Jerry Bhai comes, you are allowed to ask questions. He's not Yeah, here, but- or allow him to come back.
but I'm telling you, choose your words carefully. This was a خلاص lesson I'm telling you. خير voices. Thank you. No problem. I'm just saying, it's wallahi ajib. You don't see the irony of your own words. I think you don't have. It's okay. Well, just think allow you me have to listening finish. problem. One second. I One think second. no, I wouldn't. Well, I won't. you're You proving have my listening point, though. problem. If you You have if you listening don't allow me problem. to finish, you're proving You my will have point. communication problem. That's fair. You do not listen to what I said. خلاص You may have Allah listening hear me, problem. inshallah. When No problem. yes, when Jerry And Bhai you have an comes, you are interruption allowed problem. to ask questions. No Yes, problem. when Jerry Bhai Which is comes, what I was you are trying to allowed do. to ask questions. Which is what I was trying to do. When Jerry Bhai, wait for him then. Then wait for him. Mute yourself. Wait for Okay, him. no problem. Yeah. See, Wasim, Wait for him when he comes. Exhibit A is the reason. I hope you don't need me to give you more evidence, inshallah. No, we already have enough evidence. Because you already believe, even though Hazrat Isa alayhi salam is dying, so there is no problem. So the 50% you are on our side. So that is why I like you. Khair, thank you, Wasim. But thank you for, I hope you saw with your own eyes and ears, technically, what I meant by waiting for Jari Bhai. I hope you saw it with your own eyes. Subhanallah. ओके जस्ट अ मोमेंट ये नीचे ना शेख साहब क्या नाम है इनका शेख HG1241 अगर इनको पिक कर लें ये माशाल्लाह दूसरी लाइव पे अच्छे क्वेश्चंस कर रहे थे ये शेख HG1241 शेख साहब डाल दें यार अपना रिक्वेस्ट डालें आप रिक्वेस्ट डालें उठा लेते हैं